بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے انا اعطيناك الكوثر اے نبی ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دیا فصل لربك وانحر پس تم اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو ان شانئك هو الابتر تمہارا دشمن ہی چڑکٹا ہے